الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں، اللہ نے ہمیں دین اسلام کی شکل میں ایک مکمل نظام زندگی عطا فرمایا. خوشی ہو، غمی ہو، بازار کی اور تجارت کی زندگی ہو، معاشرتی زندگی کے نقشے ہوں، دین ہماری رہنمائی کرتا ہے. یہ موسم ہے، عام طور پہ مسلمان اس موسم میں خوشیوں کی تقریبات کرتے ہیں، رشتے ہوتے ہیں، نکاح ہوتے ہیں، دعوتیں ہوتی ہیں. کچھ ذہن سا بن گیا ہے، شاید ان تقریبات کا اور ان شادیوں کا دین سے تعلق نہیں، نماز کا دین سے تعلق ہے، تو جیسے شریعت کہتی ہم ویسے نماز پڑھتے ہیں. روزہ شاید شریعت سے تعلق ہے، جانتے ہیں سب، تو جیسے شریعت کہتی ہے ویسے روزہ رکھتے ہیں. عمرہ، حج، یہ شریعت کی چیز ہے، جیسے شریعت کہتی ہے ویسے عمرہ حج کرتے ہیں. قربانی شریعت کی چیز ہے، جیسے شریعت کہتی ہے ویسے ذبح کرتے ہیں. لیکن یہ عرصے سے مسلمان سمجھ بیٹھے کہ شادی کا تعلق تو ایک دنیاوی چیز ہے، اس لیے جیسے مرضی کر لے. یہ دعوت، یہ تقریبات، یہ ولیمہ، یہ تو ایک دنیاوی چیز ہے، جو من میں آئے ویسے کرے. اس لیے ہر جگہ اس کے نقشے مختلف ہیں. اور نئے سے نئے طور طریقے اس میں رواج پا رہے ہیں. مشکل چیز بن گئی ہے. فطرتی ضرورت ہے رشتہ ازواج، فطرتی ضرورت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنے ارشادات سے اس رشتے کی اور حسن اور خوبصورتی اور اس کی مبارک ہونے کا اظہار یوں فرمایا کہ نکاح تو میرا طریقہ ہے، میری سنت ہے. ایک شخص آئے، کہنے لگا، یا رسول اللہ، میں ازواجی رشتے سے دور رہنا چاہتا ہوں، رات عبادت میں گزارنا چاہتا ہوں، دن روزوں سے گزارنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا، نانا، میں نے شادی کی ہے اور یہ نکاح میری سنت ہے، اور جو نہیں کرتا اس کا میری امت سے تعلق نہیں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی. یہ تو میرا طریقہ ہے، فطرتی ضرورت ہے، ہمارے دین کی مبارک سنت ہے، بہت بڑھیا عبادت ہے. نماز پڑھتے ہیں آپ، سلام پھیرا، عبادت ختم، تلاوت شروع کی، زبان رکی، تلاوت ختم، حج کیا، بال کٹوائے، احرام اترا، عبادت ختم، صبح روزہ رکھا، شام افطار کیا، عبادت ختم. سبحان اللہ، نکاح کی عبادت ایسی عبادت ہے، جب تک میاں بیوی محبت سے زندگی گزارتے ہیں مسلسل عبادت میں. ایسی بڑھیا عبادت ہے، یہ اسے محبت کی نظر سے دیکھے
وہ اسے محبت کے نظر سے دیکھے دونوں کو اللہ اپنی رحمت کے نظر سے دیکھتے ہیں. ذہن سا بن گیا ہے نا. نماز تو شریعت کے مطابق پڑھنی ہے, روزہ شریعت کے مطابق کرنا ہے, حج شریعت کے مطابق کرنا ہے, عمرہ شریعت کے مطابق کرنا ہے, شادی رواج کے مطابق کرنی ہے, یہاں سوسائٹی کو دیکھنا ہے, یہاں معاشرے کو دیکھنا ہے, یہاں اسٹیٹس کو دیکھنا ہے, یہاں رواج میں کیا چل رہا ہے اسے کرنا ہے. حالانکہ یہ فطرتی چیز تھی, دین تھا, عبادت تھی, اتنا مہنگا ہو گیا کہ حرام سستے ہو گئے, حلال مہنگا ہو گیا. میرے معاشرے نے اسے اتنا مہنگا کر دیا کہ حرام کے راستے چوپٹ کھل گئے, حلال کرنا مشکل ہو گیا. ایک ماں کے لیے اپنی بیٹی کو عزت کے ساتھ رخصنا مشکل ہو گیا, ایک باپ کے لیے اپنی بیٹی کو عزت کے ساتھ رخصت کرنا مشکل ہو گیا. وہ بیٹھی بیٹھی اس کے سر کے بال سفید ہو گئے, نوجوان کے کمر میں گھٹنوں میں درد ہو گئے. کیوں بھائی؟ معاشرے کے اسٹیٹس پہ نہیں اتر پا رہا, وہ رسم و رواج ہے وہ اسے نہیں پورے کر پا رہا. کیا ضرورت ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے اس ازواجی رشتے میں برکت وہاں ہوگی جہاں لڑکے اور لڑکی والوں پر بوجھ کم ہو. برکت وہاں ہوگی جہاں لڑکی اور لڑکے والوں پر بوجھ کم ہو. لیکن اب رسم و رواج کا بوجھ اتنا ہے برداشت ہی نہیں ہو رہا, یہ قرضے لے رہا ہے, یہ دکھی ہے, یہ غم زدہ ہے, یہ پریشانی میں رات دن گزار رہا ہے, معاشرے کا اسٹیٹس نہیں پورا کر پا رہا. بہت اچھی باتیں کانوں کو سننے کو ملتی ہیں. یہ شخص ہر سال رمضان میں عمرہ کرتا ہے, اچھی بات سننے کو ملتی ہے. یہ صاحب حیثیت ہے, ہر سال حج کرتا ہے. یہ شخص تو پورا رمضان حرم میں گزارتا ہے, اچھی خبریں کانوں کو ملتی ہیں. لیکن کیا یہ اچھا ہے یہ بھی سننے کو ملے؟ بڑا صاحب حیثیت ہے اور اس نے شادی اپنے بچی اور بچے کی سنت کے مطابق. اللہ کرے یہ عبادت بھی زندہ ہو, یہ سنت بھی زندہ ہو کہ اللہ نے بہت دیا ہے لیکن اس خوشی کی گھڑی میں اپنے مولا کو نہیں بھولا, اور اسے یوں کیا جیسے یہ دین تھا, عبادت تھی, سنت تھی, یوں کیا. یہ بھی سننے کو ملے گا. عام طور پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نکاح پڑھایا کرتے تھے اور اس مجلس میں مختصر سی مجلس ہوتی تھی اور ایک پیغام دیا کرتے تھے جو لڑکی والوں کے لیے بھی ہوتا, لڑکے والوں کے لیے بھی ہوتا, اور ان تین چار آیات میں ایک پیغام تکرار سے ہوتا تھا, اور وہ ہوتا تھا اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا. ایک ہی بات چار مرتبہ اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا. تکلیف آ جائے, بیماری آ جائے, مصیبت آ جائے, پریشانی آ جائے, اللہ یاد آ جاتا ہے, لیکن خوشیوں میں اللہ بھول جاتا ہے. پیارا نبی تو نفس شناس ہے نا, اس امت کے سب سے زیادہ مزاج شناس ہیں اور خیرخواہ اور دور اندیش ہیں. تلقین کی یہی تو وہ موقع ہے ازمائش کا کہ تم اللہ کو یاد رکھتے ہو یا بھول جاتے ہو. اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا. پھپھی کی منت کر لے گا, خالہ کو راضی کر لے گا, خالو کو پاؤں پڑ جائے گا, سبھی کو اس خوشی کے موقع پہ راضی کرے گا, لیکن دل خور کے جس کو ناراض کرے گا وہ اللہ اور اللہ کے رسول ہوں.
کھول کے جنہیں ناراض کرے گا وہ اللہ اور اللہ کے رسول ہو. جو کچھ ہونے لگا ہے یہ تو ہندو بھی نہیں کرتے تھے. بیٹیاں ناچ رہی ہیں سب کے ساتھ, مرد عورت کا اختلاط ہے اپنے تمام تر نقشوں کے ساتھ, محفلوں میں آنا جانا ہے. بے حیائی کی بھی کوئی انتہا ہوتی ہے, حد ہوتی ہے, لیکن ہر آئے روز بڑھتی چلی جا رہی ہے, حد ہی کوئی نہیں. شریف گھرانوں میں جہاں اس گندگی کا تصور نہیں تھا, لیکن چونکہ نکیر نہ رہی نا, روک ٹوک ختم ہو گئی, کہنا سننا ختم ہو گیا, حد ہو رہی ہے, حد ہو رہی. اور چھپ پہ ان گناہوں کا ریئیکشن آتا ہے, پھر سر پیٹتے ہیں کسی نے کچھ کر دیا. ارے میاں, گناہوں کی نحوستوں کا تو ریئیکشن ہوگا, دیر سویر ہوگی, لیکن اس کا تھپڑ تو آئے گا, اس کی سزا تو ملے گی. اور پھر اس گناہ میں شدت اور بڑھ جاتی ہے جب گناہ ہی اسٹیٹس بن جائے, جب گناہ ہی اسٹیٹس. ایک آدمی سے گناہ ہو جاتا ہے, شرمندہ ہے, نادم ہے, اندر سے دل دکھی ہے, امید ہے اللہ کی رحمت سے, اللہ کے فضل سے اس گندگی کی نحوست سے بچ جائے, لیکن جب گناہ ہی اسٹیٹس بن جائے کہ ناچنے والی ایسی بلانی ہے کسی نے نہ بلایا ہو. وظہرت الازواج فی المساجد وظہرت القینات والمغادف, اللہ کے نبی فرمایا کرتے تھے ایک وقت ایسا آئے گا گانے بجانے والی ان کی محفلوں کا سرمایہ بن جائیں گی. آلات موسیقی کے بغیر ان کی خوشیاں نہیں, ان کی عبادت نہیں. الیاذ باللہ, عبادت ہے نا بھائی, کھانا عبادت, ولیمہ عبادت, نکاح عبادت, تو ان کے عبادات میں گناہ اور آلات موسیقی, ناچنے گانے والیاں. اللہ دولت دے اور عقل بھی دے, اللہ دولت دے اور عقل بھی دے, یعنی دولت کی نعمت کی اس قدر نہ قدری اور نہ شکری کیا ہوگی کہ اس کو اللہ کی بغاوت میں خرچ کر رہا. اللہ دولت دے اور عقل بھی دے, سمجھ بھی دے. دولت کیا آتی ہے, عقل بھی کھو بیٹھا, گناہ اور اللہ کی نافرمانی, اور پھر اس پر فخر. کیوں دولت خرچ ہو رہی ہے, صرف نمائش, نام و نمود کا بت ہے, اس پر ہر قسم کی قربانی جائز ہے. اسراف, تبذیر, گناہوں کی گندگیاں اس بت پر سب جائز ہیں. نمائش, معاشی حالات ٹھیک نہیں ہیں, ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہیں, تو ہماری تقریبات میں گناہ ختم ہو گئے, اسراف ختم ہو گیا, گندگیاں ختم ہو گئی. میرے عزیزو, زمین والوں کے اعمال سے آسمان والے کے فیصلے ہوتے, زمین والوں کی زندگیوں سے آسمان والے کی طرف سے فیصلے آیا کرتے ہیں. ہم نے حالت نہ بدلی تو اللہ بھی تو حالات نہیں بدلیں گے. ہم کہاں توبہ کر رہے ہیں, ہم اپنے دائرہ کار میں کہاں اللہ کو راضی کر رہے ہیں. اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا, اتنا اسراف ہے, اتنی مہنگی ہو گئی. پہلے ایک تقریب ہوتی تھی, دو تقریبیں ہوتی تھی, اب سات سات دن, دس دس دن, پندرہ پندرہ دن, اور ایک نئی رسم نکلی ہے, ابتدا تلاوت سے, ابتدا بیان سے, اور اس کے بعد ہر خرافات. لا حول ولا قوۃ الا باللہ, آغاز بیان سے اور پھر اس کے بعد ہر خرافات. بڑا دل گڑ دل گڑتا ہے آج کے مسلمانوں کا, بڑا دل گڑتا ہے, یقین جانی کیسے کھلی اللہ کی نافر. ایک ہوتا ہے چھپ کے گناہ کرنا بھائی, پردے میں کر لینا, اندھیرے میں کر لینا, اس کا ریئیکشن بھی محدود ہوتا ہے, لیکن جب گناہ علل اعلان ہو نا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے
کہ ایک جگہ گناہ ہو رہا ہے ما من رجل يكون في قوم يعمل فيهم بالمعاصي فيقدرون على ان يغيروا ولا يغيرون الا اصابهم الله بعقاب قبل ان يموتوا. گناہ ہو رہا کوئی بھی نہیں روک رہا, نہ باپ روک رہا ہے, نہ گھر کا سربراہ روک رہا ہے, نہ خاندان کا بڑا کچھ کہہ رہا ہے. روک سکتے ہیں, کہہ سکتے ہیں, منع کر سکتے ہیں, نہیں روک رہے. فرما مرنے سے پہلے ان پر اللہ کی پکڑ ضرور آئے گی. سچے نبی کی سچی بات ہے. ما من رجل يكون في قوم يعمل فيهم بالمعاصي فيقدرون على ان يغيروا ولا يغيرون الا اصابهم الله بعقاب قبل ان يموت. مرنے سے پہلے آئے گی تو روک ٹوک ختم ہو گئی. اور ذہنیت کیا بن گئی, یہ تو دنیاوی چیز ہے. کافر کی شادی دنیاوی چیز ہو سکتی ہے, یہودی کی ہو سکتی ہے, عیسائی کی ہو سکتی ہے, سکھ کی ہو سکتی ہے, لا مذہب کی ہو سکتی ہے. شادیاں ایک مرد عورت کا ملنا جلنا ہے, اسلام میں تو عبادت ہے اور شاندار عبادت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رشتے کو بہت مبارک رشتہ قرار دیا ہے, مبارک زندگی قرار دیا ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی آپ کو اس کے لیے پیش کیا. دو تقریبات تھی, ایک نکاح کی تقریب ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے میری پسند یہ ہے کہ اس کا اہتمام مسجد میں ہو. اور لڑکے پر ایک خرچہ ہے, کیا؟ مہر مناسب مقرر کرنا. ہمارے ہاں خرافات میں پیسہ لگتا ہے, مہر میں بخل ہوتا ہے, 5,000 10,000 اور وہاں لاکھوں لگ رہے, وہاں لاکھوں لگ رہے. جو بچی کا حق ہے وہاں نادانی ہے, 5,000 10,000. ہاں یہ بھی غلط ہے کہ نمائشی مہر مقرر کیا جائے اور ذہن یہ بنا دیا جائے کہ دینا ہی نہیں ہے, یہ بھی غلط ہے. لیکن یہ مناسب مہر مقرر ہو, حیثیت کے مطابق دے سکتا ہو, نمائش نہ ہو, مہر ہو, یہ خرچہ لڑکے پر. اور ایک خرچہ اور ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ولو اولی ولو بشاد. اور یہ بہت بڑے سرمایہ دار جسے اللہ نے بڑی دولت دی تھی, یہ آپ نے اس سے فرمایا میاں ولیمہ کر لینا اگرچہ ایک بکری کیوں نہ ہو, یعنی اپنی حیثیت کے مطابق. یہ نہیں کہ ساری دنیا ہی کو بلانا ہے. بھئی جتنی حیثیت ہے نا, قرضہ تو نہ لینے پڑے, بوجھ تو نہ ہو, جتنی استعداد ہے کیا کھلا سکتے ہو, کتنوں کو کھلا سکتے ہو, بس یہ. اور لڑکی والوں پر کوئی بوجھ نہیں. اور ہمارے ہاں تو لڑکی کا بوجھ کبھی ختم ہی نہیں ہوتا. ہمارے معاشرے کے رسم و رواج نے تو بچی کو بوجھ بنا دیا ہے کہ اب بچی اس گھر میں کیا آ گئی, زندگی بھر کا خرچہ ماں باپ کے ذمے. بڑی زیادتی, بڑی ناانصافی, بڑا ظلم ہے. اللہ کی رحمت ہے, اس کو زحمت نہ بناؤ. یہ اللہ کی رحمت ہے, اسے زحمت نہ بناؤ. اس پہ خرچے بڑھ گئے, ساری زندگی اس ماں باپ کی ذمہ داری ہو گئی. اولیم ولو بیشک, یہ لڑکے کا خرچہ ہے اور لڑکی والوں پر کچھ نہیں. ہاں ماں باپ اپنی خوشی سے برائے رغبت اپنی بیٹی کو کچھ دینا چاہے بہت اچھا, لیکن ان پر جبر کرنا, ان سے تقاضے کرنا اور مختلف انداز سے ان سے مطالبے کرنا, نہ لائے تو تانے دینا, یہ ہندوانہ رواج ہے, یہ ہندوانہ رواج ہے. یہ ہندوؤں کہاں ایسا ہوتا ہے. دین اسلام جس کی گنجائش نہیں ہے. تو میرے عزیزو, شادیاں, تقریبات, یہ ہماری زندگی کا حصہ ہے. لیکن سچ عرض کروں, عبادت کے رنگ میں کریں گے, نیکی کے رنگ میں کریں گے, تقوی کے ساتھ کریں گے, برکتیں ملیں گی, برکتیں ملیں گی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے جب اللہ تعالیٰ برکت دینے پہ آئیں تو اس کے اثرات سات کشتوں تک ہوتے, اس کی برکتیں پھر اولادوں میں اور نسلوں میں ہوتی ہیں.
برکت والی زیادی ہو. ہم بھی جب نکاح سنتے ہیں کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ مبارک ہو. تو بھائی مبارک والے اعمال بھی ہوں, خوشی بھی برکت کے انداز میں کی جائے, پھر برکت ہو. اللہ رب العزت ہمیں اپنے غمیوں اور خوشیوں میں اپنے نبی کے طور طریقے زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.